अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कानूनी टीवी चैनल्स के नाजरीन, आपको बहुत बहुत सलाम हो। और कुलू लिन्ना से हुस्ना, लोगों से अच्छी अच्छी बातें किया करो। तो दोस्तों, आज की जो बातें हैं ना वो ये हैं कि जितने भी पीटीआई के इत्तेहादी चार थे, तो चार में से तीन बाकायदा तौर पे नाराज़ हो गए हैं। आज पीर पिगाड़ा साहब का बयान आया है और उन्होंने कहा है कि जी जो वादे पीटीआई हुकूमत ने हमारे साथ किए थे वो पूरे नहीं किए, लिहाजा हम जो है ना वो अलहदगी का सोच रहे हैं। जिसको फौरी तौर पे गवर्नर सिंध ने पीर पिगाड़ा साहब से मुलाकात की है और इसी तरह दूसरी मुलाकात जो है वो खालिद महमूद सिद्दीकी साहब से इमरान खान ने की है। और अख्तर मैंगल के हवाले से भी इमरान खान ने जहांगीर तरीन साहब को टास्क दे दिया है कि वैसे उनको सारा ही टास्क दिया है, तो उनको भी टास्क दिया है कि उनको आप मनाएं, क्योंकि जहांगीर तरीन ही बड़ा सूटेबल पर्सन है उनको मनाने के लिए। अब दोस्तों, मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि कल जो असद उमर की मुलाकात हुई है MQM के वफद से, और उसमें देखें क्या बातें हुई हैं, वो लीक भी हुई हैं, वीडियो बड़ी लीक हुई है कि वहाँ पे हरीम शाह की बातें होती रही हैं और खालिद महमूद सिद्दीकी यही कहते हैं कि ये पीटीआई वाले नॉन सीरियस हैं। तो जब ये नॉन सीरियस हैं तो इनसे मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं। तो वहाँ पे असद उमर ने कहा है कि जी सुने कि हरीम शाह को दुबई से डिपोर्ट कर दिया गया है और वो वहाँ की VIP शख्सियतों से वीडियो बना रही थी, और ये वो बताएं, ये यार बातें करने वाली हैं। मैं तो खुद हैरान हो गया कि जनाब ये क्या हो रहा है। और उसके ऊपर MQM ने तबसरा किया कि हम यही कहते हैं कि पीटीआई की हुकूमत मसाइल हल करने में गैर संजीदा है, और उसकी गैर संजीदगी की हालत यह है कि जनाब वहाँ पे मुज़ाकरात में हरीम शाह का जिक्र हो रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें। और कल कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी के एक वो पटेल साहब हैं, उन्होंने तबसरा करते हुए कहा कि ये जो पीटीआई की हुकूमत है ना, ये जिस तरह हरीम शाह आपको पता है कि टिकटॉक से मशहूर हुई है, टिकटॉक की वीडियो वो बनाती है। उन्होंने कहा जी कि जो पीटीआई की हुकूमत है ये टिकटॉक से आई है, टिकटॉक से चल रही है और टिकटॉक से ही जाएगी। ये उन्होंने बड़ा अच्छा तबसरा किया है कल कौमी असम्बली में। तो बात सर ये है कि हुकूमत चलाना, वो पहले नवाज शरीफ ने कहा था कि अनाड़ियों को जो है ना दें, हुकूमत अनाड़ी नहीं चला सकते, खिलाड़ी और अनाड़ी जो है ना ये हुकूमत नहीं चला सकते। और बिल्कुल वही बात हो रही है। आप देख लें, जो इमरान खान की टीम है, मुराद सईद है, उसकी वजह से ये 7 दिन हड़ताल रही है ट्रक ओनर एसोसिएशन की। उसने कहा जी जाएं, तुम्हारी कोई बात मैं नहीं सुनता, और उन्होंने कहा जी कि ये वज़ीर जो है इस्तीफ़ा दे। और मुराद सईद है, फिर उसके साथ अमीन गंडापुरी है। अमीन गंडापुरी को कश्मीर का बना दिया है, वो मशहूर जिससे बोतल बरामद हुई थी शहद की। और जनाब यहाँ पे चौहान साहब है, जो अभी लोग कह रहे हैं कि हुकूमत इसी महीने जा रही है, और वो कह रहा है कि अगली हुकूमत भी हमारी होगी। है वो भी नरगस फेम है। फिर शेख रशीद साहब है, जिसकी हरीम शाह ने जो है ना वीडियो लीक की है। तो ये तो इमरान खान की टीम है। इस टीम से क्या पाकिस्तान संवर सकता है? आप बताएं, जो लोग मेरे दोस्त देख रहे हैं, ये हकीकत है कि नहीं? इमरान खान के दाएं बाएं जो लोग हैं, क्या ये पाकिस्तान को, अभी एक दो का नाम मैंने नहीं लिया, वो जुल्फी बुखारी है, कसम से ये सारे नॉन सीरियस हैं, नॉन सीरियस हैं बिल्कुल। ऐसे हल्ले गुल्ले के लिए, जैसे कोई पिकनिक मनाने के लिए लोग इकट्ठे नहीं हो जाते, तो पिकनिक में क्या होता है, एक दूसरे को कोई बंदा किन्नू मार रहा है, कोई माल्टा खा रहा है, कोई क्या कर रहा है, तो पिकनिक के तौर पे ये हुकूमत चला रहे हैं। कितने अफसोस की बात है।
اس کی ٹیم سے آپ اندازہ لگا لینا عمران خان کی ٹیم سے، اور اس میں زیادہ تر نان الیکٹڈ لوگ ہیں، اور ایٹمی قوت تو آپ کو پتہ ہے جس طرح کے ہمارے جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ بھی ایک امریکی کے حوالے کر دیے گئے ہیں ہم نے، وہ بھی سیکورٹی رسک ہے۔ تو اس طرح کی یہ باتیں ہوئی ہیں۔ عمران خان کی ساری حکومت جو ہے وہ ایک دفعہ پھر بہت پریشان ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ پیر پگاڑا بھی ناراضگی کا اعلان انہوں نے کر دیا ہے۔ آخر میں ایک بڑی اور اہم بات آپ کو بتاؤں گا، پیر پگاڑا نے بھی ناراضگی کا اعلان کر دیا ہے، اختر مینگل نے بھی کر دیا ہے، MQM نے بھی کر دیا ہے، اور اب چودھری برادران ہیں جو ہے نا تھوڑا سا وہ ابھی ہیں، لیکن انہوں نے بھی تحفظات کا کیا ہے، کیونکہ وہ اب رات کو کہہ رہے تھے کامر علی آغا کہ اب اگر یہ ہمیں 10 منسٹریاں بھی دیں نا تو ہم 10 منسٹریاں بھی نہیں لیں گے، یہ ان کا کھا، کیونکہ ان کو ایک صحافی نے سوال کیا کہ جی وہ مونس علائی کو کے لیے پرویز علائی نے کہا تھا تو عمران خان نے اس کو منسٹری نہیں دی کہ وہ نیب زدہ ہے، تو آگے سے انہوں نے جواب دیا کہ جو تیرے ساتھ ہیں وہ سارے نیب زدہ نہیں ہیں، تو وہ بھی جناب انہوں نے کل کہا ہے کہ اگر یہ 10 منسٹریاں بھی ہمیں دیں تو اب ہم قبول نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات جناب چل رہی ہے کہ یہ سارا کچھ ہل چکا ہے، اور اب یہ ٹک ٹاک والی حکومت جو ہے نا وہ جا رہی ہے۔ ویسے اس موقع پہ نا وہ حریم شاہ کے حوالے سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، تو میں عثمان بزدار کی ایک تعریف کرنا چاہتا ہوں۔ عثمان بزدار واحد VIP شخص ہیں جو حریم شاہ کے ساتھ اس کا سکینڈل نہیں بنا۔ ایک خوبی تو ہم نے نکال لی ہے نا، سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ کام نہیں کرتا، وہ بولتا نہیں، کوئی سڑک نہیں بنا رہا، کوئی پل نہیں بنا رہا، کوئی کسی قسم کا صفائی گندگی ہر چیز میں حوالے سے وہ زیرو جا رہا ہے۔ لیکن دوستو یہ بھی تو دیکھیں نا، اس کی حریم شاہ کے ساتھ کوئی ٹک ٹاک والی ویڈیو نہیں ہے، تو عثمان بزدار کی یہ تعریف تو بنتی ہے نا۔ جہاں عمران خان، شاہ محمود قریشی، یہ چوہان، شیخ رشید، کوئی بھی نہیں بچا، فواد چودھری، ادھر اگر اس کے ساتھ اس کی بزدار کی تصویر نہ ہونا بھی ایک خوبی ہے۔ تو اب دوستو اگلی جو میں آپ کے پاس ساتھ یہ تھوڑا سا ایک مذاق سا تھا، سنجیدہ بات کرنے والا ہوں، وہ یہ ہے کہ فروری کے فرسٹ ویک میں شہباز شریف صاحب کی آمد کا متوقع ہے، اور یہ ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ فروری کے فرسٹ ویک میں جناب شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں، اور انہوں نے یہ عندیہ دیا ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی جو ہے نا وہ ہم نے کرنی ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی غیر قانونی نہیں ہے، تو ان ہاؤس تبدیلی ہونے جا رہی ہے۔ دوستو سارے معاملات سیٹ ہیں۔ یہ ان ہاؤس تبدیلی تو میں نے کئی دفعہ بتایا کہ کب کی ہو چکی ہوتی اگر شہباز شریف صاحب یہ لندن کی یاترا نہ کرتے، لندن کے ہیٹ پہن کے سیرے نہ کرتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے لیے خبر ہے کہ فروری کے فرسٹ ویک میں شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں، اور وہ اسی لیے آ رہے ہیں تاکہ ان ہاؤس تبدیلی ہو جائے، اور PTI حکومت کی چھٹی ہونے والی ہے۔ اب پنجاب میں دیکھیں اگر وہ نون لیگ والے اچھے طریقے سے چودھری برادران کو ملتے ہیں تو یہاں بھی انشاءاللہ مثبت تبدیلی آئے گی، اور پھر جو ہے نا یہ جو ساری مہنگائی اور یہ ساری ہوئی ہے انشاءاللہ عوام کو تھوڑا بہت تکلیف کے بعد ریلیف ملے گی، کیونکہ کہتے ہیں انما العسر یسرا، ہر تنگی کے بعد آسانی ہے۔ اب تنگی جو ہے نا اپنے عروج پہ پہنچ چکی ہے 17 مہینوں میں ہر لحاظ سے، تو انشاءاللہ تعالی تکلیف کے بعد ریلیف یعنی کہ آسانی پیدا ہوگی۔ تو آپ ویڈیو دیکھتے رہیں، شیئر کر رہے ہیں آپ، ہمارا چینل انشاءاللہ 43,000 کراس کر چکا ہے اللہ کے فضل سے، تو آپ کی دعاؤں سے۔ تو آپ کو آج کی جو نا یہ صبح کی ہم گڈ مارننگ تو نہیں کہتے، ہم السلام علیکم کہتے ہیں، کیونکہ انگریز کہتے ہیں جی گڈ مارننگ، دوپہر کو نون مارننگ، تو پھر ایوننگ کو ایوننگ والی، تو ہمارا ایک ہی ہوتا ہے السلام علیکم، اینڈ جاتے ہوئے کہتے ہیں والسلام علیکم۔